सादगी या मक्कारी का अंदाज़ा कमीज़ की मोरियों से नहीं बल्कि शख्सियत के किरदार, तर्ज अमल और अमली रवैये से ही लगाया जाता है। और यही पैमाना उस इमरान खान के हवाले से भी होगा जिनके अकीदतमंद उन्हें सादगी का देवता समझ रहे हैं। हम पहले 1992 में झांकते हैं। क्रिकेट चूंकि उस वक्त इतना मकबूल खेल नहीं था, इसलिए पूरी दुनिया से वर्ल्ड कप में सिर्फ 8 टीमें हिस्सा ले रही थीं। पाकिस्तान ने फाइनल जावेद मियांदाद, वसीम अकरम और आकिब जावेद की शानदार कारकर्दगी की बदौलत जीत लिया, लेकिन टीम कैप्टन इमरान खान ने खिलाफे रिवायत अपने प्लेयर्स की तारीफ किए बगैर ट्रॉफी उठाई। अलबत्ता मौके का फायदा उठाते हुए अपने मंसूबे यानी शौकत खानम हस्पताल को प्रोजेक्शन के उरूज पर पहुंचा दिया। ताहम ये ट्रॉफी क्लाइव लॉयड अपने मुल्क वेस्ट इंडीज और रिकी पॉन्टिंग अपने मुल्क ऑस्ट्रेलिया के लिए बाहैसियत कप्तान दो बार उठा चुके हैं। भारतीय टीम के कप्तान कपिल देव अपने मुल्क के लिए 1983 का वर्ल्ड कप उस हालत में जीत चुका था जब पूरी भारतीय टीम पसपा हो चुकी थी, लेकिन कपिल देव ने तन तनहा काली आंधी यानी मुखालिफ वेस्ट इंडियन टीम के बर्क रफ्तार और खौफनाक बावलरों माइकल होल्डिंग, मैल्कम मार्शल, क्राफ्ट और जोएल गॉर्नर के परखचे भी उड़ाकर रख दिए थे और वर्ल्ड कप भी उठाकर ले आए थे। एलन बॉर्डर, राणा टूंगा, धोनी, स्टीवा और माइकल क्लार्क भी बाहैसियत कप्तान क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत चुके हैं, लेकिन इनमें से किसी एक ने भी अपनी जीत को सियासी स्टंट नहीं बनाया, ना इसका कोई सियासी या समाजी फायदा उठाया, क्योंकि ये लोग ना सिर्फ अच्छे स्पोर्ट्समैन थे बल्कि स्पोर्ट्समैन स्पिरिट से भी आगाह थे। जबकि दूसरी तरफ इमरान खान इस मामूल की कामयाबी को अपने माली, समाजी और सियासी फ़वाइद के लिए भी इस्तेमाल करते, हत्ता के धरनों, जलाओ घेराव और मारो पीटो तक भी लेकर आए। माली हवाले से शदीद बेज़ाब्तगियां, जबकि सियासी हवाले से नाकामियां और अखलाकी मसाइल भी सामने आए। अब आते हैं शौकत खानम हस्पताल की तरफ। ये यकीनन इमरान खान का एक बड़ा कारनामा है, लेकिन क्या ये कारनामा इसने अकेले सर अंजाम दिया? पेशावर का एक माजूर नौजवान मुझे बता रहा था कि जब मैं 5वीं क्लास में था तो मैं सारा दिन स्कूल में भूखा प्यासा रहता, क्योंकि 1.5 महीने तक घर से मिलने वाला पॉकेट मनी मैं शौकत खानम हस्पताल को चंदा देने के लिए बचा रहा था। और जिस दिन इमरान खान ने हमारे स्कूल का विजिट किया तो मैंने वो सारे पैसे उसके हाथ पर रख दिए। इस अस्पताल के लिए ज़मीन पंजाब हुकूमत और पैसे अवाम ने दिए, लेकिन अपने अलावा किसी और का नाम लेना तो दरकिनार शुक्रिया तक अदा नहीं किया गया। गोया जावेद मियांदाद, वसीम अकरम और आकिब जावेद की तारीख यहाँ भी दोहराई गई। अब आते हैं 1996 में। इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, लेकिन ये यूसुफ बेकारवां अकेला ही फिरता रहा, यहाँ तक कि 6 साल बाद 2002 में इसके हाथ बामुश्किल कौमी असम्बली की एक सीट हाथ आई। पाकिस्तान का सियासी मिजाज ये है कि कोई पार्टी अपने क़याम के साथ ही अवामी मकबूलियत हासिल ना करे तो समझ लेना कि नाकामी ही मुकद्दर है। पीपल्स पार्टी नून लीग इस हवाले से कामयाबी, जबकि मुस्तफ़ा जतोई की नेशनल पीपल्स पार्टी और फारूक लगारी की मिल्लत पार्टी नाकामी के हवाले से बड़ी मिसालें हैं। लेकिन अपने क़याम के 16 साल बाद अक्टूबर 2011 के एक जलसे ने अचानक गली गली इनकलाबी पैदा किए। सवाल ये पैदा होता है कि 16 साल से साफ चली शफाफ चली तहरीक इंसाफ भी मौजूद थी और इसका डट गया कप्तान भी। फिर ये इनकलाबी कारकुन किस गुनूदगी में चले गए थे जो 23 अक्टूबर 2011 की रात अचानक
نمودار ہو گئے۔ لیکن چلو یہ سوال تاریخ پر چھوڑ دیتے ہیں، اب آتے ہیں موجودہ منظر نامے کی طرف۔ ایک عمومی تاثر یہ ہے کہ عمران خان کو بعض قوتوں نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا اور اس کے ذریعے طاقتور سیاسی اور جمہوری قوتوں کو پیچھے دھکیل دیا۔ لیکن جب ہم معاملات کا باریک بینی کے ساتھ غیر جذباتی انداز میں جائزہ لیتے ہیں تو چونک جاتے ہیں، کیونکہ معاملہ عمومی تاثر کے برعکس ہے۔ یعنی عمران خان استعمال نہیں ہوا، بلکہ اس نے خود دوسروں کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ کیسے؟ 2013 کے الیکشن میں عمران خان کے بھاری بھرکم اور طوفانی جلسوں سے یہ تاثر لیا جا رہا تھا کہ وہ الیکشن جیت جائے گا، اس لیے اس کے سرپرست سائیڈ لائن پر کھڑے صرف تماشا دیکھتے رہے۔ لیکن الیکشن کے نتائج آتے ہی سب حیران اور پریشان تھے، کیونکہ اٹک سے رحیم یار خان تک نواز شریف پورے پنجاب میں صفایا کر چکا تھا۔ اب عمران خان کو یہ بات سمجھ آنے لگی تھی کہ نواز شریف سے الیکشن جیتنا اس کے بس کی بات نہیں، اس لیے اس نے نئے راستوں کا انتخاب کیا۔ ایک طرف اس نے اپنے کارکنوں اور عوام کو باور کرایا کہ میرے علاوہ باقی لیڈرز چور اور کرپٹ ہیں، اس لیے جو ہی میں اقتدار سنبھال لوں گا تو آپ لوگوں کی زندگی میں شاندار تبدیلی آ جائے گی، اور سادہ لو عوام بہت حد تک ان وعدوں سے بہل گئے۔ دوسری طرف وزیر اعظم اور مقتدر طبقے کو ایک دوسرے کے مقابل لانا تھا۔ نواز شریف چونکہ اسٹیبلشمنٹ کے روایتی حلیف رہے ہیں، اور یہ دونوں نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ اختلافات کے باوجود بھی کسی نہ کسی حد تک ایک دوسرے کے لیے قابل قبول بھی تھے۔ مثلا نواز شریف نے فوجی سربراہ جہانگیر کرامت کو برطرف کیا تھا، لیکن فوج نے برداشت بھی کیا اور مان بھی لیا تھا۔ اسی طرح مشرف کے ہاتھوں نواز شریف حکومت کا خاتمہ، اٹک جیل اور جلا وطنی بھی نواز شریف کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر کبھی بھی نہیں لے کر گئی، بلکہ اس نے اپنی سیاسی گولہ باری ہمیشہ پرویز مشرف کی ذات تک محدود رکھی تھی، لیکن وہ ہمیشہ اسے مشرف صاحب کہہ کر پکارتے رہے۔ 2003 کا الیکشن جیتنے کے صرف 2 دن بعد آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی متوقع وزیر اعظم کو مبارکباد اور بریفنگ دینے رائے ونڈ بھی گئے اور ایک خوشگوار ملاقات بھی ہوئی۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس اور پنڈی کے درمیان اعتماد بڑھتا اور معاملات اسبات کی طرف چل پڑتے، لیکن عمران خان سیاسی ٹمپریچر انتہائی غیر فطری انداز سے بڑھا کر منتخب وزیر اعظم کا امیج درہم برہم کرنے لگے۔ بدقسمتی سے عمران خان کو پنڈی سے تھپکی بھی ملنے لگی۔ اس تھپکی کو عمران خان نے بہت مہارت کے ساتھ اپنے منصوبے کے لیے استعمال کیا، اور پھر وہ وقت آیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف، جنہوں نے اختلاف کے دراڑ کو انتہائی مشکل حالات میں بھی ایک حد سے آگے بڑھنے نہیں دیا تھا، حتیٰ کہ آرمی چیف کی برطرفی اٹک جیل اور جلا وطنی جیسے پرآشوب حالات میں بھی۔ لیکن عمران خان کی مہارت اور چابک دستی کی داد دیجیے کہ ایک طرف باجوہ اور فیض حمید جیسے کرداروں کی مفاد پرستی اور حماقتوں کے سبب ملک کی مقبول ترین جماعت اور فوج کو ایک دوسرے کے خلاف صف آرا کر گئے، جبکہ دوسری طرف گالم گلوچ، فتوے، میڈیا ٹرائل، ثاقب نثار کی عدالت گردی، خادم رضوی کا شرمناک دھرنا، گولی مارنے اور جوتے اور سیاہی پھینکنے تک کے واقعات محترم اداروں کے ہاتھوں میں تھما دیے۔ اس دوران رد عمل میں نواز شریف ایک خوفناک بیانیہ لے کر سڑکوں پر نمودار ہوئے، اور پھر آنکھوں نے وہ منظر بھی دیکھے کہ پنجاب جیسے صوبے میں بھی وہ نعرے لگنے لگے جو وزیرستان میں لگتے رہے۔ لیکن اہم سوال یہ ہے کہ اس سارے کھیل میں نقصان کس کا ہوا اور فائدہ کس نے اٹھایا؟ نقصانات کی فہرست تو طویل بھی ہے اور خوفناک بھی، لیکن فائدہ صرف ایک شخص نے اٹھایا، اور اس کا نام
عمران خان ہے جو وزیر اعظم ہاؤس میں RTS کے ذریعے جا بیٹھا اور پھر اقتدار سے بے دخلی کے بعد اپنے محسنوں یعنی فوج کے خلاف غدار جانور میر صادق، میر جعفر اور طنز و تضحیک کا بیانیہ بھی ایک غول کی طرف پھینک دیا۔ پتہ نہیں کہ خان صاحب کی شخصیت میں بحیثیت ایک کھلاڑی، ایک سیاستدان اور ایک وزیر اعظم وہ کون سا پہلو سامنے آیا جس سے احسان فراموشی اور خود پسندی کی بجائے سادگی نمایاں ہو۔ لیکن کیا کریں کہ عمران خان کے پیروکاروں کو اب بھی یقین ہے کہ ان کی قمیض کی موریوں سے سادگی جھانک رہی ہے۔ For more Urdu and English columns with audio, please subscribe our YouTube channel or like our Facebook page. Zigzag News. We make it special.